नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी में अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ। नाज़रीन गिरामी, तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो हमेशा से दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। आइए नाज़रीन गिरामी ख़बरों की जानिब बढ़ते हैं। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि आसाम में जब कभी भी कोई मामला मुसलमानों के साथ जुड़ जाता है, कोई मामला मुसलमानों के साथ ना भी होता है तो कोशिश होती है कि उसको मुसलमानों के साथ जोड़ा जाए, माहौल को ख़राब किया जाए, हालात ख़राब किया जाए, मुस्लिम बरादरी को बदनाम किया जाए, कभी लव जिहाद के नाम पर, कभी फील्ड जिहाद के नाम पर, न जाने क्या कुछ, और ये सारी हक़ाइक़ आप लोगों के सामने आते ही रहते हैं। अब देखिए कि आसाम के वज़ीर आला हिमंता बिस्वा शर्मा ने बुध के रोज़ दावा किया था कि गोलाघाट में जो तहरा कत्ल हुआ है वो लव जिहाद का नतीजा है। अब कत्ल, आपसी दुश्मनी, इश्क, एक दूसरे के साथ इश्क करना, इसमें कोई आदमी जो है न मजहब देखता है और न दीगर चीज़ें देखते हैं। लेकिन जब ये चीज़ सियासी बन जाती है तो फिर उसको किस तरह से सियासत के लिए इस्तेमाल किया जाए, किस तरह मुसलमानों के साथ इस्तेमाल किया है, उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाए, उसको जो है पूरी तरह से कोशिशें होती हैं। और आसाम में गुज़िश्ता कुछ सालों से हम ये देख रहे हैं, जब से यहाँ से बीजेपी की हुकूमत आई है और आसाम के वज़ीर आला हिमंता बिस्वा शर्मा बने हैं। बैकैफ इस्तिलाह अक्सर दाएँ बाजू के सियासतदान इस्तेमाल करते हैं कि मुसलमान मर्दों की तरफ से हिंदू ख़वातीन को बहका कर मजहब तब्दील करने की मुहिम का इल्ज़ाम लगाया जाए, लेकिन जो है इसका ना पार्लियामेंट में जवाब दिया जा रहा है। आखिर लव जिहाद की क्या इस्तिलाह है, इसके पीछे किस तरह की साजिशें हैं। जब इस तरह पार्लियामेंट में सवाल किए जाते हैं हुकूमत से, तो हुकूमत साफ तौर पर कहती है कि लव जिहाद का ये जो है पूरा का पूरा ये प्रोपेगेंडा है, ये एक बहाना है, इसके हक़ाइक़ कुछ भी नहीं। लेकिन खुद बीजेपी के लीडरान जो है इस सिलसिले में इस लफ्ज़ का इस्तेमाल करके हालात ख़राब करने की कोशिशें करते हैं। NDTV की एक रिपोर्ट के मुताबिक मिस्टर शर्मा ने यकीन दिलाया कि मुल्ज़िमान के ट्रायल को तेज़ करने के इरादे से 15 दिनों के अंदर चार्जशीट दाखिल की जाएगी। ये मुकम्मल तौर पर लव जिहाद का मामला है। मकतूल का ख़ानदान हिंदू था और मुल्ज़िम का ताल्लुक़ मुस्लिम बरादरी से है। इसने पहले फेसबुक पर एक हिंदू नाम से अपना तारुफ कराया। खातून ने मंशियात का इस्तेमाल उस वक्त सीखा जब ये जोड़ा कलकत्ता फ़रार हो गया था। मिस्टर शर्मा ने मुतासिरीन के अहल खाना से मुलाकात के दौरान दावा किया। इत्तलात के मुताबिक मुतासिरीन की शनाख्त संजीव घोष, जोनू घोष और संघमित्रा घोष के तौर पर की गई है। उनकी लाशें मुताद्दिद ज़ख्मों के साथ मिली हैं, जिससे अंदाज़ा होता है कि पीर को उन पर तेज़धार हथियारों से हमला किया गया था। वज़ीर ने कहा कि मुल्ज़िम 25 साला मैकेनिकल इंजीनियर, जिसकी शनाख्त नजीबुर रहमान बोरा के नाम से हुई है, मंशियात का आदी था और ममनुआ अशिया की स्मगलिंग में मुलव्वस था। मिस्टर शर्मा ने भी दावा किया कि खातून को इंजेक्शन लगाने वाली दवाएँ दी गई, जिसके असर से वह हामिला हो गई। जब वो मुल्ज़िम के घर रहने गई और बाद में अपने मामू के घर वापस आए तो उस पर तशद्दुद किया गया। वज़ीर आला ने ऐसे मामलात पर तशवीश का इज़हार किया जहाँ ख़वातीन को शादी में मुतासिर करने के लिए मजहबी शनाख्त को छुपाया जाता है, जिसके नतीजे में ऐसे हालात पैदा होते हैं जहाँ अगर औरत वापस आने का फ़ैसला करती है तो समाजी कबूलियत मुश्किल हो जाती है। उन्होंने कहा ऐसी सूरत हाल में वो बिलाखिर अपना मजहब तब्दील कर लेती है, सब कुछ कुर्बान कर देती है और एक मुख्तलिफ ज़िंदगी में जम हो जाती है। बहकाइफ नाज़रीन गिरामी, भगवा लव ट्रैप का मामला हो या फिर ये जो खुद अपनी तरफ से गढ़ी गई इस्तिलाह लव जिहाद हो, ये सारी चीज़ें देख कर के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त जो है इस तरह के मामला सामने आने के बाद किस तरह का नफ़रत का माहौल इस वक्त पूरे भारत में बनाने की कोशिशें हो रही हैं। नाज़रीन गिरामी, इधर दूसरी खबर की जाने बढ़ते हैं और देखिए कि वाराणसी में वाक़ ज्ञानवापी मस्जिद का साइंसी सर्वे कराए जाने के मुतालबात के दरमियान समाजवादी पार्टी लीडर स्वामी प्रसाद मौर्य ने तबसरा किया है कि अगर सर्वे हो रहा है तो सिर्फ ज्ञानवापी का ही क्यों, मुल्क के तमाम हिंदू मंदिरों की भी जांच होनी चाहिए। उन्होंने दावा किया कि मुल्क में ज़्यादातर हिंदू मंदिर बुद्ध मठों यानी खानकाहों को गिराकर बनाए गए थे। स्वामी प्रसाद मौर्य ने बद्रीनाथ धाम के हवाले से भी ऐसा ही दावा किया। ABP न्यूज़ में बात करते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि अगर गड़े मुर्दे उखाड़ने की कोशिश की गई तो बात बहुत दूर तलक जाएगी और हम ये नहीं चाहते, क्योंकि भाईचारा बरकरार रखे, बाहमी हम आहंगी बरकरार रखने के लिए 15 अगस्त 1947 तक जो सूरत हाल थी उस पर ही गौर किया जाए। उन्होंने कहा 8वीं सदी तक बद्रीनाथ धाम भी बुद्धमत की खानका थी। आदि शंकर आचार्य ने इसे हिंदू मंदिर बना दिया। ऐसी सूरत हाल में
اگر ایک کی بات چلے گی تو پھر سبھی کی بات چلے گی۔ ہم گڑے مردے اکھاڑنا نہیں چاہتے۔ وہ ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں سب بھائی بھائی پر یقین رکھتے ہیں، ہم بھائی چارے پر یقین رکھتے ہیں، ہم سماج کو تقسیم کرنے کی بجائے متحد ہونے پر یقین رکھتے ہیں۔ خیال رہے کہ وارانسی کی گیان واپی مسجد کمپلیکس کے ASP سروے کا معاملہ الہ آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے۔ آج بھی اس معاملے پر سماعت ہو رہی ہے۔ جہاں ہندو فریق گیان واپی کے سائنسی سروے کا مطالبہ کر رہا ہے، وہیں مسلم فریق نے اس پر روک لگانے کی اپیل کی ہے۔ تو ناظرین گرامی، گیان واپی کا معاملہ جس طرح آگے بڑھتا جا رہا ہے، اسے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ایکٹ بنا ہوا ہے عبادت خانوں کو لے کر کے اور ورشپ پلیسز کو لے کر کے، اس میں جو ہے زبردستی کچھ جو ہے الگ الگ مساجد پر دعویٰ ٹھوک کر کے ہندوتوا ذہنیت کے حامل لوگ اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ 1947 تک جس مسجد کی، جس مندر کی، جس بھی گرودوارے کی، جس چرچ کی جو حالت تھی اسے حالت میں برقرار رکھنے کے لیے آلریڈی ایکٹ موجود ہے، لیکن اس میں بدلاؤ لانے کے لیے اور بھی مسلمانوں کی مسجدوں پر قبضہ کرنے کے لیے الگ الگ طرح کے حربے اور سازشیں رچائی جا رہی ہیں۔ اس بات کا علم تو اس وقت جو ہے پورے بھارت میں لوگوں کو ہو چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گیان واپی اور عیدگاہ ان تمام چیزوں کو لے کر کے الگ ہی طرح کی تشویش اس وقت بھارت میں پائی جا رہی ہے، اور سوشل میڈیا میں یہ بات، تبصرے اور یہ ساری چیزیں بہت زور و شوروں کے ساتھ چل رہی ہیں کہ کس طرح سے جو ہے اس وقت ایک مخصوص کمیونٹی کو اور ان کی عبادت گاہوں کو نشانہ بنانے کی پوری کوششیں ہو رہی ہیں۔ ناظرین گرامی، ادھر دہلی کی ایک شدت پسند تنظیم کے ذریعے چائلڈ کمیشن کو دارالعلوم دیوبند کے خلاف بھیجی گئی شکایت کو میڈیا جس انداز میں پیش کر رہا ہے، دارالعلوم کے ذمہ داران اس سے خفا نظر آ رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ادارے کے محترم مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی صاحب نے آج وضاحتی اور مذمتی بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ دنوں سہارنپور ضلع مجسٹریٹ کے نام نیشنل کمیشن برائے تحفظ حقوق اطفال کی جانب سے تحریر بھیجی گئی تھی، جس میں دارالعلوم دیوبند کے خلاف شکایت کی گئی تھی کہ طلبہ مدارس کے نصاب میں قابل اعتراض مواد شامل کیا گیا ہے۔ اسی بنیاد پر 19 جولائی 2023 کو DM نے کثیر رکنی کمیٹی تشکیل دے کر معاملے کی تحقیق کے لیے وفد دارالعلوم دیوبند بھیجا تھا۔ اس وفد میں دیوبند SDM، CO، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر، ڈسٹرکٹ سپلائی آفیسر وغیرہ شامل تھے۔ کمیٹی کی جانب سے دارالعلوم دیوبند کے نصاب میں شامل مواد کے سلسلے میں بہشتی زیور کا ذکر کیا گیا تھا، جس کے بارے میں اولین وضاحت یہ کی گئی کہ کتاب دارالعلوم دیوبند کے نصاب تعلیم میں شامل نہیں ہے۔ کمیٹی نے اس پر اطمینان اظہار کرتے ہوئے کہا کہ دارالعلوم کی طرف سے تحریری جواب دے دیا جائے کہ یہ کتاب نصاب میں شامل نہیں، تاکہ اس معاملے کو ختم کر دیا جائے۔ چنانچہ کمیٹی دارالعلوم انتظامیہ سے گفتگو کے بعد مطمئن ہو کر واپس چلی گئی، لیکن اگلے ہی دن میڈیا میں اس وضاحت کے برخلاف خبریں شائع ہونا شروع ہو گئی۔ مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی صاحب نے اپنے وضاحتی بیان میں کہا کہ بعض اخبارات اور ویب سائٹ اس سلسلے میں گمراہ کن خبریں شائع کر رہے ہیں، جیسا کہ ہندی اور انگریزی اخبارات نے نیشنل کمیشن برائے تحفظ حقوق اطفال کی شکایت پر مبنی خبریں شائع کی، جبکہ سہارنپور DM کی تشکیل شدہ کمیٹی نے دارالعلوم دیوبند کے ذمہ داران سے ملاقات کے بعد دارالعلوم کے جواب پر اطمینان کا اظہار کیا تھا۔ مفتی ابوالقاسم نعمانی نے کہا کہ دارالعلوم دیوبند اس پورے معاملے کو ادارے کے خلاف اغلاط پر مبنی شکایت کو لے کر ادارے کو بدنام کرنے کی ایک سازش سمجھتا ہے اور اس حرکت کی سخت مذمت کرتا ہے۔ تو ناظرین گرامی، کس طرح سے اس وقت جو ہے الگ الگ طرز سے مسلمانوں کو، مدارس کو، دیوبند کو گھیرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ ابھی شروع سے جو میں نے خبر آپ کے سامنے پیش کی، اس سے لے کر اب تک اسی طرح کے تبصرے آپ لوگ سننے اور پڑھنے کو دیکھیں گے۔ یہ صورتحال اس وقت جو ہے مسلمانوں کے خلاف، مدارس اور مساجد کے خلاف بھارت میں بنانے کی میڈیا کی جانب سے بھی، ہندوتوا تنظیموں کی جانب سے بھی، عوام کی جانب سے بھی اور مختلف شعبہ جات کی جانب سے بھی، مقامی انتظامیہ کی جانب سے بھی، سرکاری افسران کی جانب سے بھی ہو رہی ہے۔ یہ کہتے ہوئے جب کبھی اس طرح کی خبریں آتی ہیں، اس پر اس وقت سوشل میڈیا میں تبصرے زور پکڑ لیتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ادھر سعودی عرب سے خبر آ رہی ہے کہ سعودی عرب کا ایک لڑاکا طیارہ F-15 SA خمیس مشیط میں تربیتی مشن کے دوران میں گر کر کے تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں اس میں سوار عملے کے تمام ارکان جاں بحق ہو چکے ہیں۔ سعودی وزارت دفاع کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل ترکی المالکی نے بتایا کہ شاہی سعودی فضائیہ کا لڑاکا طیارہ شاہ خالد ایئر بیس کے تربیتی علاقے میں گر کر تباہ ہوا ہے۔ طیارے کے عملے کی ہلاکت کا حوالہ دیتے ہوئے بریگیڈیئر جنرل المالکی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے، ان کی شہادت قبول فرمائے، ان کے اہل خانہ اور رشتہ داروں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ تحقیقاتی کمیٹی نے اس طیارے کے حادثے کی وجوہ جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ اس طرح کی بات سامنے آ رہی ہے۔ ناظرین گرامی، منی پور میں پھر سے تشدد شروع ہو چکا ہے۔ جی ہاں، تشدد کا تازہ واقعہ میانمار کی سرحد سے متصل منی پور میں پیش آیا۔
منی پور کے ٹینگنوپال ضلع کے مورا قصبے میں ایک ہجوم نے سیکورٹی فورسز کے ایک ٹرانزٹ کیمپ پر حملہ کر دیا۔ ہجوم نے محکمہ جنگلات کی عمارت کو بھی آگ لگا دی۔ گولیوں کی آوازیں سنی گئی۔ یہ حملہ منی پور میں حالیہ امن کے چند دن بعد ہوا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق سول سوسائٹی گروپ نے دعویٰ کیا کہ کچھ خواتین موڑا بازار کے علاقے میں کرفیو میں نرمی کے دوران روزمرہ کی ضروری اشیاء خریدنے گئی تھی۔ اس دوران سیکورٹی فورسز کے کچھ اہلکاروں نے مبینہ طور پر ان کی پٹائی کر دی۔ اس کو لے کر سیکورٹی فورسز اور خواتین کے درمیان گرما گرم بحث ہو گئی۔ خواتین نے احتجاج کے طور پر بازار روڈ بلاک کر دیا۔ ہجوم نے گھروں کو آگ لگا دی۔ سیکورٹی فورسز کی کارروائی سے ناراض لوگوں کے گروپ نے کچھ گھروں کو آگ لگا دی۔ تشدد کے بعد لوگوں کے بے گھر ہونے کی وجہ سے مکانات خالی پڑے تھے۔ سیکورٹی اہلکار اپنی تعیناتی کے دوران انہیں ٹرانزٹ رہائش کے طور پر استعمال کر رہے تھے۔ پولیس نے آنسو گیس کی گولیاں بھی چھوڑ دیں۔ جی ہاں، یہاں گولے داغے۔ ہنگامہ آرائی کے درمیان سیکورٹی فورسز کچھ اہلکاروں نے فائرنگ بھی کی۔ ہجوم میں موجود لوگوں نے جوابی فائرنگ کی۔ سرکاری حکام نے تصدیق کی کہ آگ محکمہ جنگلات کی عمارت میں لگی۔ اب علاقے میں مزید سیکورٹی فورسز کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس درمیان کانگ پوکپی ضلع میں ہجوم نے سیکورٹی فورسز کی 2 بسوں کو بھی نظر آتش کیے جانے کی خبریں سامنے لائی ہیں۔ ناظرین گرامی، منی پور جس طرح جل رہا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے، جو حالات بن رہے ہیں، انسانیت کے خلاف، خواتین کے خلاف جو جرائم یہاں پر دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں، یہ سب کچھ اپنی جگہ پر ہے، لیکن حکومت اس وقت آنکھیں موندے بیٹھا ہوا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت میں اس وقت جو ہے لا اینڈ آرڈر کا کیا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ ناظرین گرامی، ادھر ایک مرتبہ کرناٹکا کے کلبرگی میں ایک بار پھر مسلم طالبات کے ساتھ ایک بس کنڈکٹر کی جانب سے ان کو گالیاں دینے اور برقع پہن کر جو ہے آنے، طالبات کو جو ہے برقع نہ پہننے کی وجہ سے بس پر سوار نہ کرنے کے الزامات لگ رہے ہیں۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح عصبیت نے جو ہے اس وقت بس کے کنڈکٹروں میں بھی پائی جا رہی ہے کہ وہ مسلم طالبات کو جو ہے بس میں نہ لینے کا بہانہ یہ بنایا کہ تم مسلمان ہو اور ہم مسلمانوں کو، مسلم لڑکیوں کو جب تک برقع نہیں پہنتی تب تک جو ہے بس میں اجازت نہیں دیں گے۔ اب یہ جو ہے بہت زیادہ ہی مسلم طالبات کے ساتھ ظلم و ستم ہونے کی وجہ سے اس وقت یہ ویڈیو وائرل ہو رہی ہے، اور بچیاں اس ویڈیو میں کیا کہہ رہی ہیں آپ کو سنیں۔ کنڑا میں ہے لیکن میں نے اس کا ترجمہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کر دیا ہے۔ اب جو ہے کلبرگی کے انتظامیہ سے اور کرناٹک کی کانگریس حکومت سے اس بس کنڈکٹر کے خلاف جو ہے فوری کارروائی کرنے کے لیے جو ہے مطالبے بڑھتے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ متعلقہ بس کنڈکٹر کے خلاف یہاں کی حکومت اور یہاں کی انتظامیہ، یہاں کی پولیس جو ہے معاملہ درج کر کے تحقیقات کر کے اس کے خلاف کارروائی کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ ಮುಸ್ಲಿಂ ಇದೇನಂತಂದ್ರಿ ಆಮೇಲೆ ಹೂ ಅಂದ ನಿನ್ನ ಹೆಸರು ಏನು ಅಂಬುದು ನಾ ಹೇಳಲ್ಲ ಅಂತಂದ್ರಿ ನೀ ಮುಸ್ಲಿಂ ಇದಂದ್ರೆ ನೀ ಫಸ್ಟ್ ಬುರ್ಕಾ ಹಾಕೊಂಡು ಮಾತಾಡು ಅಂತಂದ್ರಿ ಬಸ್ನೇ ಹತ್ತಿಸ್ಕೊಳ್ಳಿಲ್ಲ ಬಸ್ನೇ ಹತ್ತಿ ಹೋಗೋದ್ರೆ ಏನಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಗೆ ಅವರು ನಡೆ ನಡೆ ಅಂತಂದ್ರು ಏಕ್ ವಚನದಾಗ ನಡೆ नाज़रीन गिरामी, जुल्म तो जुल्म है जिसके साथ भी पेश आए। अब देखिए कि उत्तर प्रदेश के बाराबंकी के रामनगर इलाके में एक 5 साला मुस्लिम लड़की के साथ रिंकू वर्मा नामी एक शख्स जो है न सिर्फ उसके साथ ज़्यादती करता है बल्कि उसको जो है मर्डर कर देता है और उसको जो है पूरी तरह से जो है हालात ख़राब करने की कोशिशें करता है। जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा बयान करके कर्नाटक के एक मामले को लेकर के न जाने दुनिया भर की तंजीमों को, हुकूकी तंजीमों को और ख़वातीन के हुकूक की बात करने वाले अलग अलग लीडरान को भेजा जा रहा है एक वीडियो वायरल करने पर, और वीडियो भी वो फेक वीडियो वायरल करने का झूठा बहाना बना कर कि क्या कुछ हालात ख़राब करने की कोशिश हो रही है। गुज़िश्ता 2 दिनों से आप यहाँ के कन्नड़ा अखबारात में देख रहे हैं। लेकिन यही मामला बाराबंकी में एक मासूम मुस्लिम 5 साला बच्ची के साथ पेश आता है और मुलजिम का नाम रिंकू वर्मा है और उसकी वालिदा इस सिलसिले में पूरा बयान भी दे रही है रोते हुए। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि इनके खिलाफ कोई मामला न दर्ज होता है न तहकीकात होती है। ये कहते हुए जो है इस वक्त सोशल मीडिया में इस खबर के सामने आने के बाद कर्नाटक में जो लोग ये रो रहे हैं कि ख़वातीन के ख़िलाफ़ जो है जुल्म ज़्यादती हो रही है, वो क्यों आखिर यूपी में खामोश हो जाते हैं, ये कहते हुए जो है इस खबर पर तबसरा किया जा रहा है। भाई कैफ नाज़रीन गिरामी, मुझे यहाँ पर इजाज़त दें, इंशाल्लाह फिर आप लोगों से मुलाकात होगी। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच पाता है कोई सहाफ़ी की निगाहों से मिलाता है ये लोगों को
मोहब्बत की पनाहों से, करम और दर्द मंदी का है एक संसार सीधी बात। अजीमत जुर्अतो हिम्मत का है इजहार सीधी बात। अजीमत जुर्अतो हिम्मत का है इजहार सीधी बात। ये चैनल हक निगर बन कर कुचल देता है फितनों को।